اگر وہ ملتے ساکو 150 روپے دا کی ساکو ملتے دا 140 روپے دا اچھا 145 ایک کتنا اے 150 روپے اچھا یہ ہاں نیلی پتے لے گلے تو کیا نیلے پتے لے گلے تو کیا پینڈل ترایا ہوندا نا مریض اچھا بھائی دے وچ جو کہ نا پنج مطلب کرایا اکٹھے کر دے 50 علاوہ رکھ دتا کہ اپنا گھر رکھ لے پر لے جتنی بندل نہ آوے جی جی اوکے یہ روزی کرنے ہوندی نا بالکل پر تو ہے اگنی میرے چلو ٹھیک ہے میں بخار کڈنا ہے تو کا بخار ہے یار کیا ہے یہ اکھاں شان دے بخار ہاں ہلکی پھلکی ایک لاکھ نہ خراش مراش کیا پھر اپنی کو ہے